जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस वक़्त एक टॉपिक डिस्कस हो रहा है और वो ये है कि अमेरिका चाहता है कि नेटो को एशिया में लेके आया जाए और जो सबसे इम्पोर्टेंट प्लेयर वहाँ पे हो सकता है वो जापान और इंडिया है। और ये नेटो मेंबर्स इस मसले को डिस्कस कर रहे हैं कि जो टोक्यो के अंदर जो नेटो का ऑफ़िस है वो खोलना चाहिए। और ये दैट विल बी अ फर्स्ट एवर, जिसे कहेंगे ना, फुटप्रिंट, वो इंडो पैसिफिक के अंदर आ जाएगा। सो अमेरिकन जिस तरह वर्ल्ड वॉर टू के बाद जो यूरोप को देखते थे, एक ट्रांस अटलांटिक पार्टनरशिप देखते थे, अमेरिकन उसी तरह इस रीजन को भी देखना चाहते हैं। और जो रिसेंटली मैं देख रहा था कि एक लाइजन ऑफिसर टोक्यो में अपॉइंट किया जा रहा है। और ये जो टोक्यो आ रहे हैं, ये इंडिया भी आएंगे। ये कैसे आएंगे मैं आपको बताता हूँ। देखिए, इंडिया जो है ना, इस वक्त सिर्फ एक ही बात की जा रही है कि इंडिया को कोई ज़रूरत नहीं है नेटो की। ये बात ठीक है। इंडिया ने अपनी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी पे फोकस किया हुआ है। इंडिया रशिया के पास भी जाता है। इंडिया जो है वो दुनिया के बाकी ममालिक के साथ भी अपने अच्छे ताल्लुकात है। तमाम ग्लोबल प्लेयर्स के साथ उसने अपना रखा हुआ है एक। और नेटो जैसा जो प्रोमिनेंट मिलिट्री अलायंस है, जो कि 1949 का है, उसका मेंबर बनने के लिए इंडिया में एपेटाइट नहीं है। इंडिया न्यूक्लियर वेपन है स्टेट है। इंडिया के पास कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं। न्यूक्लियर ट्राइड इंडिया के पास कंप्लीट है। दे कैन यूज न्यूक्लियर वेपन्स फ्रॉम लैंड, एयर एंड सी। उनके पास एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं। दुनिया की बड़ी ताकतें इंडिया के साथ डिफेंस में पार्टनरशिप करना चाहती हैं। लेकिन ये चीज याद रखें, ये जो सब कुछ है इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो जो रूट्स है ना इंडिया की, नॉन अलाइनमेंट जो इंडिया के अंदर है, जिसको मैं, अगर हम कल जब ऑस्ट्रिया के वजीर आजम से मोदी साहब मिल रहे थे, तो ऑस्ट्रिया वजीर आजम कह रहा हूँ चांसलर के साथ मिल रहे थे, तो तब भी ये बातें डिस्कस हुई कि इंडिया जो है वो न्यूट्रल रहा है। और नेहरू साहब ने 1950s में उस वक्त वेस्टर्न पार्टनर्स के साथ मिलकर सारा कुछ किया है। सो अभी वॉशिंगटन जो है वो नेटो समिट होस्ट कर रहा है, जो कि 9 से लेकर 14 जुलाई तक वॉशिंगटन डीसी में हो रही है। 75 साल हो गए हैं इस अलायंस को। और 30-32 जो एलाइज हैं सारे इकट्ठे होंगे और दे विल चेक कि कितना कुछ स्ट्रॉन्ग ये उनका बॉन्ड है। और अमेरिका कहता है कि ये जो आर्टिकल 5 है इस ट्रीटी का, बेसिकली दैट बाइंड्स द एंटायर ये जो ट्रांस अटलांटिक पार्टनरशिप है। ये जो कुछ है, ये चीजें जो हैं अब चेंज हो गई हैं। रशिया इज स्टिल अ थ्रेट इन यूरोप के अंदर मौजूद है, लेकिन अमेरिका का थ्रेट चेंज हो गया। जो थ्रेट लैंडस्केप है वो चेंज हो गया। अमेरिका के लिए 3 बड़े इंपॉर्टेंट जोन्स हैं। एक यूरोप और उसमें रशिया है, मिडल ईस्ट में इसराइल है, और अभी इंडो पैसिफिक में चाइना है। सो वो तीनों जो जहां पे वो समझते हैं कि देयर कुड बी चैलेंजेस फॉर अस। सो रशिया को डील करने के लिए तो उनके पास किसी किस्म के रिसोर्सेज भी मौजूद हैं, पावर भी है, अलायंस भी मौजूद है। मिडल ईस्ट में उनको पता है कि अरब ममालिक और मुसलमान उठेंगे नहीं कभी भी, इनकी इतनी वैल्यू नहीं है और इतनी ये जोगे नहीं है। सो उन्होंने इसराइल को वो अनलिश किया हुआ है और वो सारा जो उसने करना वो करता रहता है। एंड फ़लस्तीन का इशू है जिसके ऊपर ना कोई मुसलमान इकट्ठे हैं, ना ओआईसी, ना अरब लीग, ना अफ्रीकन यूनियन, कोई कुछ भी नहीं है, मतलब है ही नहीं है, वो कुछ भी नहीं। सो आ जाए आप इस खित्ते के अंदर, जो खित्ता है हमारा इंडो पैसिफिक, जिसकी पाकिस्तान ये कहता है कि द न्यू कोल्ड वॉर विल बी फॉट ऑन द नेबरहुड ऑफ पाकिस्तान। द प्रीवियस कोल्ड वॉर जो थी वो अफगानिस्तान में, उसकी एक छोटी सी झलक लड़ी गई। और पाकिस्तान जैसे मुल्क 50 साल से उससे मुतासर हो रहे हैं कि आज भी हमारे फौजी भी शहीद हो रहे हैं, हमारी अवाम भी शहीद हो रही है, हमारे मुल्क की वो तरक्की भी नहीं हो सकी। ये होता है जब बड़ी ताकतें आपस में लड़ती हैं, उनके जो नेशनल इंटरेस्ट ग्लोबल स्टेज पे होते हैं, तो हमारे जैसे गरीब मुल्क और वहाँ पे जो करप्ट अशराफिया, जो पावर हंग्री लोग, जो कॉन्स्टिट्यूशन की भी इज्जत नहीं करते, और ज़ियाउल हक जैसे लोग जिन्होंने मुल्क के कॉन्स्टिट्यूशन की तवाहियाँ और धज्जियाँ उड़ाई, वो किस तरह उन्होंने निज़ाम हमारा ख़राब किया। खैर वो एक और स्टोरी है कि किस तरह अगर मुल्क के अंदर डेमोक्रेसी होती
تو دیر واز اے لائکلی پاسبلٹی کہ چیزیں کچھ اور انداز سے ہو سکتی تھیں. اب اس خطے میں اگر آ جائیں تو انڈیا جو ہے نا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے امریکہ کے لیے. جاپان کی تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ جاپان از گوئنگ ٹو بی، وہ تو چلا گیا. جاپان کو آج کل یہ کہا جا رہا ہے اپنا ڈیفنس بجٹ بڑھاؤ. جاپان کی کانسٹیٹیوشن کا ایک آرٹیکل 9 ہے جو کہتا ہے کہ بھئی آپ فوج نہیں رکھ سکتے. اب وہ سوچ رہے ہیں کہ ہم فوج بھی رکھیں، سارا کچھ کریں بیکاز the threat is imminent. اور جاپنیز جو ہیں وہ امریکہ کے بغیر نہیں ہلتے when it comes to defense. ساؤتھ کوریا بھی ہے. انڈیا ایسا نہیں ہے. انڈیا کے پاس اپنی ہر چیز موجود ہے. چائنا کبھی بھی کوشش نہیں کرے گا انڈیا پہ حملہ کرنے کی. ٹھیک ہے. انڈیا کو بار بار یہ آفریں کرائی جا رہی ہیں، ماضی میں بھی یہ بات ہوئی ہے کہ انڈیا جو ہے اس کا حصہ بنے. انڈیا اتنا کیئرفل ہے کہ انڈیا کوڈ کے کبھی ملٹری کمپوننٹ انہوں نے نہیں بننے دیا. اسی لیے امریکنز کیم اپ ود دس آئیڈیا آف آکس. اس میں بیسیکلی آسٹریلیا کو آن بورڈ لینا تھا کہ آسٹریلیا شوڈ اسٹے اوے فرام دی یورپین پارٹنرز آف امریکہ، جو فرانس جو ہے وہ دے رہا تھا ان کو سب میرینز وغیرہ. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جیسے فرینچ پریزیڈنٹ ایمانوئل میکرون نے کہا کہ ہم بڑے پریشان ہیں کہ نیٹو آفس جو ہے وہ چائنا کے بیک یارڈ میں کھول رہا ہے امریکہ. یاد رکھیں فرانس will be more interested to engage with India rather than Japan because ان کو پتہ ہے Japan is a sold case in terms of اپنی policy, sovereignty. They don't have anything to share and say and all that. اب نیٹو اگر نئے فٹ پرنٹ اسٹیبلش کرنا چاہتا ہے انڈو پیسیفک کے اندر، امریکنز کہتے ہیں the coming future جو ہے the future of the world will be written in this part of the world. مستقبل یہاں لکھا جانا ہے. جو گلوبل لٹریچر ہے وہ جیسے فار ایگزامپل پچھلے 20 سال 9/11 کے بعد سے لے کے امریکہ کی 2021 کی وڈرال تک جو لٹریچر لکھا گیا وہ پاکستان کے ارد گرد لکھا گیا، اور پاکستان کو انتہائی گندا اس لٹریچر میں جو ہے وہ کیا گیا، اور ہماری پوزیشن بھی بڑی کمپرومائز ہوئی. ہم بڑے وہ جسے کہتے ہیں نا عجیب قسم کی ہر کتاب پاکستان کے خلاف، ہر ٹاک شو پاکستان کے خلاف، ہر دنیا کے کیپٹل میں ہمارے خلاف باتیں ہوئی ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ پاکستان نے دہشت گردی کی جنگ میں دنیا کا ساتھ دیا. لیکن پبلک لیول پہ حکومتیں نہیں بولتی، لیکن پبلک اوپینین میں پاکستان کو گندا کیا جاتا ہے. جی یہ طالبان کے ساتھ تھا، وہ یہ تھا، وہ تھا. ظاہر بات ہے پاکستان اپنا نیشنل انٹرسٹ کو دیکھتا ہے. پاکستان نے یہ تھوڑی دیکھنا ہوتا ہے کہ امریکہ کی ہر بات تھوڑی ماننی ہوتی ہے یا باقی پارٹنرز کی ہر بات تھوڑی ماننی ہوتی ہے. بہرحال اب یہ جو چائنیز امریکنز کہتے ہیں کہ نیٹو کا آفس لائزن ہونا چاہیے، یورپینز کہتے ہیں، میں نے پریزیڈنٹ ایمانوئل میکرون کی بات کی، وہ کہتا ہے کہ جی نیٹو چائنا کے بیک یارڈ میں کرنا یہ ٹینشن. یورپینز نہیں لڑنا چاہتے چین کے ساتھ. وہ کہتے ہیں کہ چائنا جو ہے اٹس ناٹ اے تھریٹ ٹو دا ڈیموکریسی، اٹس ناٹ ایکسپینڈنگ اٹس پولیٹیکل اینڈ آئیڈیالوجیکل جو ڈریمز ہیں یا اپنا جو ویو ہے اس کو ایکسپینڈ نہیں کر رہا. تو ہمیں کیوں ضرورت ہے؟ وہ اب بزنس کی بات کر رہا ہے، اکانومی کی بات کر رہا ہے، سو ہمیں اسے انگیج کرنا چاہیے. سو اور دین چائنیز ہیں بڑے اسمارٹ ہیں ان چیزوں میں. ان کو پتہ ہے اگر ہم نے پولیٹیکل ایکسپینشنزم کی بات کی تو امریکہ کے پاس ابھی دیکھیں نا، ابھی امریکہ اس سارے خطے میں ایک ہی بات کر رہا ہے کہ جی there is a war and fight between authoritarianism and democracy and all this. ٹھیک ہے. انڈینز جو ہے نا، انڈینز کو کوئی غرض نہیں ہے کہ آپ کی ویلیوز کیا ہیں اور کیا ہے. انڈیا کو غرض ہے اپنے نیشنل انٹرسٹ سے. آج کل امریکہ انڈیا کے بارے میں سارا امریکہ اور باقی دنیا میں ایک ہی لٹریچر لکھا جا رہا ہے. وہ ایک ہی بات کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں یار انڈیا جو ہے وہ اپنے نیشنل انٹرسٹ کو فالو کرتا ہے، اس کو ویلیوز اور ان چیزوں سے کوئی غرض نہیں ہے. آپ کی کیا ویلیو ہے کیا نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. انڈیا جو ہے وہ اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ آپ کے کیا پرابلمز ہیں. انڈیا کو پرواہ یہ ہے کہ ان کے انٹرسٹ کیا ہے. ٹھیک ہے نا. سو یہ چیزیں ہیں. لیکن جو مجھے چیز نظر آتی ہے، جو میں دیکھ رہا ہوں کہ انڈیا سم ہاؤ نیٹو کا ممبر بنے گا. آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، پرسوں نہیں تو ترسوں. انڈیا کے لیے یہ جو پوزیشن ہے نا اپنی، یہ اپنی اٹانومی، مجھے ایسے لگتا ہے دیکھیں جتنے زیادہ ہائی سٹیکس امریکہ کے ہیں نا اتنی زیادہ ہائی سٹیکس چائنا کے ہیں. چائنا بڑا سلو اینڈ اسٹیڈلی اوپر آ رہا ہے. آج جو انڈیا کی لیڈرشپ بیٹھی ہوئی ہے نا، دے مے ناٹ ڈیسائیڈ اور دے مے ناٹ تھنک کہ ہمیں امریکہ کے ساتھ نیٹو کا ممبر بننا چاہیے. ٹھیک ہے.
डॉक्टर जयशंकर की आप डिफरेंट किस्म की स्टेटमेंट सुनेंगे. एक स्टेटमेंट ये सुनेंगे कि जी इंडिया इज कैपेबल ऑफ काउंटरिंग चाइनीज एग्रेशन, हम ज्वाइन नहीं करेंगे नेटो. ही इज राइट. एट द मोमेंट न्यूक्लियर पावर है, मैंने आपको शुरू में बताया, पैसे लगा रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं, लेकिन जो इंडिया बनना चाहता है उसके लिए अमेरिका की जरूरत है. और वो ये है कि अपना जो ओवरऑल जो जिसे कहते हैं ना, अपना चेंज करना, अपनी सारी की सारी जो ओवरऑल जो मिलिट्री कैपेबिलिटी है और जो ओवरऑल अपने आप को चेंज करने में अमेरिका इतना आसान काम नहीं है. ठीक है जी. कि आप जो है वो मिलिट्री हार्डवेयर आपको ऐसे नहीं मिलेगा. ठीक है जी. अमेरिका ये समझता है कि हमें जो चाइना है उसको कॉर्नर करना है, उसको रोकना है. लेकिन चाइनीज बड़े स्मार्ट हैं. चाइनीज क्या करते हैं कि जितने भी चाइनीज नेबर हैं उन सब के साथ उसके इकोनॉमिक रिलेशंस बहुत अच्छे हैं. सो अमेरिका को बड़ी मुश्किल पैदा हो रही है उन तमाम नेबर्स को चाइना से दूर करने में. आप फॉर एग्जांपल आसियान एंड चाइना को देखें, जो आसियान ममालिक हैं उनको देखें, उनकी चाइना के साथ तकरीबन $1 ट्रिलियन की ट्रेड है. $1 ट्रिलियन की. आप क्या समझते हैं आसियान के जो 10 मुल्क हैं तकरीबन, वो चाइना से दूर हो सकते हैं? सवाल ही पैदा नहीं होता, बिकॉज वो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करके बैठे हैं. उनको पता है चाइना कितना इंपॉर्टेंट है. इंडिया वुड लव टू हैव अ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट विद चाइना इन मैनी वेज एंड ऑल दैट. मेरा ख्याल है काफी हद तक आई डिडंट फॉलो इंडिया चाइना इनके जो ट्रेड टैरिफ्स के हवाले से. बट द क्वेश्चन इज कि इंडिया ज्वाइन करेगा, पर अभी नहीं. ये थ्रेट लेवल डिटरमिन करेगा कि इंडिया को क्या करना है. एट द मोमेंट द थ्रेट लेवल इज नॉट दैट हाई दैट इंडिया शैल कंप्रोमाइज इट्स स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी और अमेरिका की गोद में जाकर बैठ जाए. सो थ्रेट लेवल इंपॉर्टेंट है. एंड देन जो क्वेश्चन है कि न्यूक्लियर वॉर नहीं होनी, जंगें उस तरह नहीं होनी, मामलात उस तरह नहीं होने जिस तरह दुनिया समझ रही है, चीजें और तरीके से होनी है. सो ये जो स्ट्रेटेजिक कंपटीशन है ये कैसे होंगे, हाउ टू विन अ स्ट्रेटेजिक कंपटीशन विद चाइना एंड चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी. अमेरिका को क्या करना पड़ेगा? इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी सारा कुछ आप कर लें, ठीक है जी. इंडिया कहता है जी हम कैपेबल हैं. भाई कैपेबल आप जरूर हैं, आपके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, आपके पास पैसा है, एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, सारा कुछ है, लेकिन इट्स नॉट दैट लेवल ऑफ चाइना के लेवल का नहीं है, मानना पड़ेगा आपको. और इंडिया तमाम जो मिलिट्री डिप्लोमेसी में इंगेज है और हर इंडिया बेसिकली अपनी सेंसिटिविटीज शेयर कर रहा है चाइना के साथ कि मैंने तुम्हारे साथ डायरेक्ट फ्लाइट नहीं चलानी, मैंने एससीओ के प्लेटफॉर्म में नहीं आना. क्यों? कि तुम मेरे साथ हिमालयाज में बात नहीं करते. सो मैं एक जिसे कहते हैं ना डिसप्लेयर शो कर रहा है और ये कह रहा है कि ये हमारा फर्स्ट स्टेप है. लेकिन इंडिया को दुनिया के साथ साथ इंडिया दुनिया की जरूरत पड़ेगी. याद रखें मैंने कहा इट्स लेवल ऑफ द थ्रेट जो होगा वो डिटरमिन करेगा इंडिया को क्या चाहिए. अगर लेवल ऑफ थ्रेट इंडिया चाइना कम रखता है तो इंडिया जो है, देखें अगर चाइना लेवल ऑफ थ्रेट एंगेज इनहेंस कर देता है मुख्तलिफ एरियाज में, देखें द चाइनीज विल ऑलवेज नो दैट दे डोंट वांट टू बी सोवियत यूनियन. They don't want to get disintegrated. They are not going to make the mistakes with the Soviet Union made mistakes. They are going to be very careful in this. और उसके लिए वो क्या करेंगे, वो जरूरी नहीं है कि वो अपने पहले तो वाले नेबर से वो लड़ते नहीं है, नेबर से बड़े अच्छे ताल्लुकात बना के रखें. इसीलिए अमेरिका को मुश्किल आ रही है. ये इंडिया चाइना की जो $125 अरब की ट्रेड है, चाइना रात को इंडियन सोचते हैं क्या करें, जरूरत भी है, काम भी करना है, पीछे भी नहीं हट सकते, आगे बढ़ा भी नहीं जाता. देखें आपको अपने पत्ते इतने अच्छे खेलने चाहिए. यू शुड पोजीशन योरसेल्फ इन अ वे कि अगला मजबूर हो जाए आपके साथ ताल्लुक बनाने में. ये चाइनीज ऐसे करते हैं. सो व्हाई पाकिस्तान गॉट दिस हाई, इतने महंगे लोन्स क्यों लिए, बांग्लादेश क्यों ले रहा है, बाकी ममालिक क्यों लेंगे? बिकॉज ये सिचुएशन ही ऐसी बन रही है. सो नेटो जो है ये चाइना पे डिपेंड करता है कि वो अपना थ्रेट लेवल कैसे बढ़ाते हैं, वो कैसे इंडिया को इनसिक्योर करते हैं. अगर वो इंडिया को इनसिक्योर करने में कामयाब हो गए, याद रखें, तो फिर थिंग्स विल नॉट बी द सेम. फिर इंडिया भागेगा और इंडिया जाएगा यूरोप अमेरिका के उसके पास, नेटो के पास जाएगा.
اور جیسے جاپان پہنچ گیا، ٹھیک ہے جی. اب انڈو پیسفک جو ہے، سو انڈیا کو اس چیز کا پتہ ہے کہ اگر ہم نے فوراً گلے لگا لیا، حق کر لیا اور کہا ہاں جی تسی ساڑے یار یورپ امریکہ کو، ناٹ یورپ امریکہ کو، اور ہمیں یہ چاہیے، تو مطلب انڈیا کی ویلیو برتھ ختم ہو جائے گی. So India wanted to be a tough bargainer with the Americans, and the Americans know this, and they know کہ ہاں جی ایک نئی اسٹیٹ ہے، ان کا 75-76 سال کا ماضی ایک اور رہا ہے، ہم نے کبھی ان کو منہ ہی نہیں لگایا، ہم تو 2005 تک 4 تک 3 تک ان کے اوپر سینکشنز لگا کے بیٹھے ہوئے تھے. یہ تو پچھلے 20 سالوں میں گیم چینج ہوئی ہے نا. یہ تو ابھی دیکھیں انڈیا اور پاکستان تو ایکولی نیوکلیر سینکشنز میں تھے، ہمارے اوپر بھی سینکشنز اتار دی، انڈیا کے اوپر بھی اتار دی، تو انہوں نے دوبارہ انڈیا کو کہتے ہیں نا کر کے دیکھا کہ یار کی ملک ہے تو پتہ کرو. دین دے ریئلائز کہ وہ جو فری مارکیٹ اکانومی ہے اس کے اثرات ہیں، پاپولیشن گروتھ ہیں، وہ ساری چیزیں انڈیکیٹرز انڈیا کے اندر موجود ہیں. اینڈ دین چائنا جس انداز سے گرو کر رہا ہے، ہمیں انڈیا کے ساتھ الائن کرنا ہے اپنے آپ. ٹھیک ہے جی. پھر چائنا کیا کر رہا ہے؟ چائنا یورپ کے اندر بڑی پارٹنرشپ کر رہا ہے، اس نے یورپ کو انسیکیور کر دیا ہوا ہے. اسی لیے تو دیکھیں جتنا زیادہ چائنا امریکہ کے جو جسے کہتے ہیں نا کیمپ میں انویسٹمنٹس کرتا ہے، اتنا زیادہ امریکہ کمزور ہوتا ہے. لیکن وہ جو امریکہ کے پارٹنر ہیں وہ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ہمارا پیسہ آ رہا ہے، لیکن ان ریالٹی ان لانگ ٹرم وہ سارے کے سارے ویک ہو رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. سو یہ بڑی انٹرسٹنگ سچویشن بننے جا رہی ہے. لیکن اگر نیٹو اپنا آفس کھولنے جا رہی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک اسٹرانگر نیٹو چاہیے، ایک روبسٹ الائنس چاہیے، تو یاد رکھیے انڈیا، جاپان، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یہ سارے کے سارے ملک حصہ بنیں گے اس کا. ٹھیک ہے. اور ابھی جیسے سویڈن نے جوائن کیا، ٹھیک ہے جی، انہوں نے جوائن کیا اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہاں جی اب ہر ملک کو یہ بھی پتہ ہے لیٹس ناٹ بی یوکرائن بننے کی کوشش نہیں کرنی کہ اپنا ملک ہی تباہ کرا لو. ٹھیک ہے. سو وہ جو ایک بفر زون کے طور پہ بنا ہوا ہے اور وہ سارا، سو انڈینز بڑے اسمارٹ ہیں، وہ بڑے کیئرفلی دیکھیں گے. میں نے جیسے کہا آپ کو کہ اٹ اونلی ڈیپینڈز آن دی چائنیز کہ وہ انڈیا کو کیسے دیکھنا چاہتے ہیں. اگر وہ انڈیا کو ڈراتے ہیں، تھریٹ انکریز کرتے ہیں، جو کہ وہ نہیں کریں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، ابھی تو امریکنز نے بھاگنا دوڑنا شروع کیا ہے، تعلقات بڑھانے شروع کیے ہیں خطے میں. تو اگر ابھی وہ سیکیورٹی وائز، حالانکہ جیسے وہ فلپائنز کی بلنگ کر رہے ہیں، ابھی میں دیکھ رہا تھا فلپائن کی گورنمنٹ نے، ملٹری نے کہا ہے کہ 1 ملین کے ڈیمیجز چائنیز کا جو ملٹری ہے وہ ہمیں دے، جو ہمارے نقصان کیے ہیں. کبھی وہ ڈنڈے مارتے تھے ان کو، کبھی شپ مارتے تھے، کبھی کچھ کرتے تھے. مطلب آپ چائنیز جو ہیں ان کو پتہ ہے ہم نے یہ فلپائن، انڈونیشیا، ملیشیا، تھائی لینڈ، ہانگ کانگ، سنگاپور، یہ سارے ان کو کیسے لے کے چلنا ہے، ان کو بڑے اچھے سے پتہ ہے، وہ ان کو ہلنے بھی نہیں دیں گے. ٹھیک ہے. وہ اسی لیے بلنگ کرتے ہیں. مجھے یاد ہے کہ ایون اگر گریٹ کینیڈا جو ہے اس کے جہاز اگر ساؤتھ چائنا سی میں ان علاقوں میں جاتے ہیں تو چائنیز بلنگ کرتے ہیں ان کی بھی، اور وہ امریکنز کو بتاتے ہیں کہ ہمارے ساتھ اس سمندر میں یہ ہوا تھا، وہ ہوا تھا. تو پھر چائنیز کو، پھر کینیڈینز کو کہا جاتا ہے کہ تم آگے سے بولو، پبلک میں لے کے آؤ. اب ہر جو ملک ہے وہ ہر چیز پبلک میں نہیں لے کے آنا چاہتا، بٹ دے ڈو انڈرسٹینڈ کہ چائنیز کہاں کھڑے ہیں. وہ چائنیز بڑے بھائی دیکھیں ان کو بہت بڑے، وہ دیکھیں آپ چائنا کو دیکھیں، چائنا کی جو سیکرٹ سروس ہے وہ دنیا کے ہر ملک میں ہے. انہوں نے امریکہ اور کینیڈا کے اندر اپنے پولیس اسٹیشن بنائے ہوئے ہیں. وہ چائنیز کے باروں بار مسئلے حل کرتے رہتے ہیں، ان کی حکومتوں کو پتہ بھی نہیں چلتا. اور اب وہ جو چائنیز کینیڈا اور یورپ اور امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ ان کو پتہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. سو یہ بڑی، اور وہ بھی ظاہری بات ہے کہ جتنے چائنیز ہیں they don't want to break a link with the mainland China، اور اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ وہ کاروبار وہاں سے ہوتا ہے. جو چائنیز کینیڈا، امریکہ، یورپ میں بیٹھے ہیں وہ اس لیے بیٹھے ہیں کہ کاروبار اچھے سے کر سکیں، بیکاز چائنیز آئیڈینٹی کے ساتھ کاروبار کرنا مشکل ہوتا جا رہا ہے، مشکل کیا جا رہا ہے آہستہ آہستہ. اسی لیے چائنیز پوری دنیا میں جا کے پیسہ لے کے تو نیشنلٹیز خرید رہے ہیں. کینیڈا میں، امریکہ میں وہ جاتے ہیں 1 ملین یورو، $1 ملین کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں، گرین کارڈ پکڑتے ہیں تو گھر آ جاتے ہیں. مسئلے کوئی نہیں. کنیاں گرین کارڈ لینے ہیں امریکہ $1 ملین پاؤ تو گرین کارڈ لے لو، $1 ملین پاؤ تو گرین کارڈ لے لو. اے تو پہ ہے گرین کا واٹ تو پہ ہے. ٹھیک ہے جی.
سو جو ہاں کل کو یورپ امریکن یہ جو نیٹو ہے انڈیا کو کیا آفر کرتی ہے یہ بھی چیزیں ہیں. سو اٹس اونلی ٹائم اینڈ ٹیبل بتائے گا. لیکن انڈیا کے پاس اگر یہ ایک سچویشن موجود ہو کہ وہ ایسے تعلق کو بڑھا سکتے ہیں اور ان کے پاس ایسا الائنس موجود ہو اور حالات پیدا ہوں تو وہ ضرور بنیں گے. ٹھیک ہے جی. اور یہ پاکستان اور کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا. چین تو چلو ڈیل کرے گا گرے گا جس طرح, لیکن ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا. ہم تو پھر ہل بھی نہیں سکتے. اس کا مطلب یہی ہے نا کہ اٹیک آن آرٹیکل 5 کے تحت نیٹو کے ایک پہ جو اٹیک ہے وہ سب پہ اٹیک. ٹھیک ہے. کل کلاں کو وہ پھر پاکستان کے پاس کوئی چوائس نہیں رہے گی, وہ چائنا کے ساتھ ریفیوج لے لے گا. لیکن چائنیز بڑے کھوچلے ہیں, وہ کیا کرتے ہیں, وہ کوئی ملٹری پیکٹ نہیں کرتے, وہ کرتے ہی نہیں ہیں کسی کے ساتھ. وہ کہتے ہیں یہ دفاع اپنا اپنا. امریکہ تو کہتا ہے نا دفاع مل کے کریں, وہ کہتے ہیں نہیں دفاع اپنا اپنا. سو ہمارے لیے بڑے چیلنج ہیں. لیٹس سی, we should talk more on this NATO thing. It's a very serious because it's coming in Japan. They're opening an office, license بنا رہے ہیں, سارا کچھ کر رہے ہیں. So it means یہ سارے آسٹریلیا, نیوزی لینڈ, یہ سارے ادھر آ رہے ہیں. تو جو سب سے بڑا پارٹنر ہے وہ ان کا وہ تو انڈیا ہی ہے. So let's see.